हाँ जी जनाब, सलाम अलैकुम, कैसे हैं भाई? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। क्या क्या हाल चाल है? खैरियत से आप? अल्लाह आपको इज्जत दे, सलामती दे। आप सुनाए। अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है, अल्लाह ताला का एहसान है। आप सुनाए, क्या नाम है आपका? मोहम्मद जवाद। मोहम्मद जवाद जी, मोहम्मद जवाद किस शहर से कॉल कर रहे हैं? पेशावर पाकिस्तान। जवाद शिया जवाद नाम रखते हैं आप? शिया है क्या? नहीं नॉन शिया। अच्छा शिया नहीं। ओके ओके भाई साहब, हुक्म करें, क्योंकि अक्सर शिया लोग जवाद नाम रखते हैं। ओके नहीं। ओके अच्छा, बहुत हफ्तों से जो है मैं कोशिश कर रहा था कि आपसे जो है बात हो जाए। अच्छा मौका मिला आपसे बात करने का, मैं इसको अपने लिए बाइस शर्फ समझता हूं। बात मैं आपका खादिम हूं। अल्लाह अच्छा मेरे शंस वाले आते हैं अल्लाह साहब जी सर, और अगर आप इसको चेक कर लेते जी। जो है मैं कोई डिबेट वगैरह करने नहीं आया, मतलब अपनी इस्लाह के लिए क्वेश्चंस कर रहा हूं। सही है जी जी जी। पहला क्वेश्चन मेरा ये है कि मतलब जब हम मुसलमान होने का दावा करते हैं ना, तो उसमें जो है तस्दीक एक तरह से, मतलब हम मुस्लिम यूनिटी की जब बात करें जो है ना, मतलब अल्लाह ने कुरान में भी फरमाया हुआ है सूरह आल इमरान में नंबर आयत है, औजु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमान वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रुकू, तो कई बार फरमाया कि इन्नल्लज़ीना फर्रक़ू दीनहुम कानू शिया अला समिनहुम फी शै, सूरह अनाम में जो फरमाया है। तो दरअसल क्वेश्चन मेरा ये है, जब अल्लाह ने फरमाया हमें जो है तस्दीक से मना कर दिया, तो फिर वैसे तो मैं अहले सुन्नत का मनहज फॉलो करता हूं। क्वेश्चन मेरा ये जो है ना, बहुत वक्त से है कि मतलब हम फिर जो है तफरीक में क्यों पढ़ते हैं, मतलब ये गुनाह नहीं है क्या कि अल्लाह ने जो है हमें तफरीक से मना किया हुआ है? कई कई जगहों पर जो है, कई मकामों पर अल्लाह ने कुरान में इससे ममानियत, तो आप इस पर क्या कहेंगे? जी आपकी खिदमत में अर्ज़ यह है कि एक मिनट में एक किताब लेकर आता हूँ आपकी खिदमत में, एक मिनट। हम तो कहते हैं कि अल्लाह लानत करे जिसने फ़िरके बनाए हुए, हम कहते हैं कि फ़िरके जो है, खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे उम्मत के 73 फ़िरके होंगे, सब जहन्नम में सिवाय एक फ़िरके के। लिहाजा फरमाई ये किताब शवाहिद तंजील, ये शियों की किताब नहीं है, मुखालिफिन की किताब है। शवाहिद तंजील लक़वाइद तफ़्ज़ील, इसके मुअल्लिफ हैं الحافظ الكبير حافظ الكبير عبيد الله ابن عبد الله ابن احمد المعروف بالحاكم الحسكاني الحذاء الحنفي النيسابوري، كتاب شبيه مؤسسه العالمين للمطبوعات بيروت من سنه 1973 واعتصموا بحبل الله جميعا واعتصموا بحبل الله جميعا. فلي حديث اسمه روايه كرتين عن علي بن موسى الرضا عن اباه عن علي عليه السلام قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، واپنے طریق سے روایت کرتے ہیں علی علیہ السلام سے کہ انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کیا، من احب ان يركب سفینۃ النجاة ويستمسك بالعروۃ الوثقا ويعتصم بحبل الله، جو چاہتا ہے کہ نجات کی کشتی پہ سوار ہو، سفینۂ نجات، ويستمسك بالعروۃ الوثقا، اور اللہ کی رسی کو مطمئن رسی، العروۃ الوثقا محکم و مطمئن رسی، اس پہ ہاتھ تھامے، ويعتصم بحبل الله المتین، اور اللہ کی جو حبل اللہ المتین ہے، واعتصموا بحبل اللہ، اس کو اس کے ساتھ اپنے آپ کی محافظت کرے، ويعتصم محفوظ رہے اس رسی کے ساتھ، اس کو تام کے محفوظ رہے، تو کیا کرے؟ فلیوالی علیا ولیتم بالہدا من ولی، اور وہ علی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا مولا مانے اور اقتداء کرے، اہتمام بولتے ہیں اقتداء کو، اقتداء کریں وہ ہادی جو ان کے فرزند سے آئیں گے، امام ہادی، ائمہ ہادی جو ان کے فرزند سے آئیں گے، ان کے اس کے علاوہ بھی بہت سارے احادیث اسی باب میں. پہلی بات ہے واعتصموا بحبل اللہ، اللہ کی کوئی رسی نہیں ہے بھائی، مکے جائیں، مدینہ جائیں، مسجد نبوی دیکھیں، مسجد الحرام دیکھیں، صفا مروہ، چاہے زمزم، وہاں پہ رسی وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ ایک مجازی ہے، مجاز ہے اللہ کے. ہاں جی، رسی سے کیا مراد ہے؟ رسی سے مراد اہل بیت طاہرین علیہم السلام، ائمہ اطہار علیہم السلام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انی تارک فیکم من اخذتم به لن تذلوا بعدی ابدا کتاب اللہ وعتبتی اہل بیت. تو چاہتے ہیں کہ فرقے ختم ہوں، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ فرقے کیسے ختم ہوں. دیکھیں ہم اپنے سے دین میں اضافہ نہیں کر سکتے، میں اضافہ نہیں کر سکتا دین میں کہ میں ایک جدید فارمولہ لے کے آؤں، ایک نیا فرقہ بنا دوں، سب فرقے ختم ہو جائیں اور لوگ اس نئے فرقے میں شامل ہو جائیں. اس سے بڑا تو کفر تو ہے نہیں کہ میں نیا کوئی عقیدہ بناؤں، نیا کوئی طریقہ کار بنا دوں. دین تو وہی ہے جو اللہ کی جانب سے آیا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھیجا ہے، اس میں تو کوئی اضافہ نہیں کر سکتا نا بھائی. اضافہ کر سکتا ہے کوئی؟ قرآن کی کوئی آیت میں بنا دوں، کوئی حدیث بنا دوں، کوئی سنت بنا دوں، یہ کر سکتا ہوں؟ میں تو نہیں کر سکتا. اگر یہ دین کامل ہے، آواز میری صحیح ہے بھائی؟ وہ آپ کی نیٹ ہے، وہ آپ کی جانب سے. دین جو ہے اللہ کی جانب سے کامل ہے، دین اللہ کی جانب سے کامل ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے کہ کس طرح ہم متفرق نہ ہو جائیں، فرقے فرقے نہ بنے. واعتصموا بحبل اللہ، حبل اللہ امیر المؤمنین علیہ السلام، اہل بیت اطہار علیہم السلام. اگر سب مسلمان آج بھی مان لیں اپنے پیغمبر کی وصیت، تم قرآن اور اہل بیت کے اتباع کرو، کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے، فرقے ختم ہو جائیں گے. فرقے کس لیے وجود میں ہیں ابھی؟ فرقے کیوں ابھی موجود ہیں؟ اسی لیے کہ کوئی پیغمبر کے حکم کو پیروی کرنے کے آمادہ نہیں ہے، سب اپنے تعصب میں لگے ہوئے ہیں. تعصبات کو چھوڑ دیں، آ جائیں پیغمبر کی بات کو مان لیں. ہم نہیں کہتے تم کوئی شیعہ کی اتباع کرو،
شیعہ کوئی شیعہ کی اتباع نہ کرو، شیعہ کو چھوڑ دو، لیکن جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے نبی کے اہل بیت جو مطہر ہیں ان کو ان کی اتباع کرو. یہ اس میں یہ جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم دن رات میں نماز پڑھتے ہیں، اذان دیتے ہیں پانچ دفعہ، اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہی پیغمبر جو اللہ کی جانب سے پیغام لے کے آیا، انفارمیشن لے کے، انسٹرکشن لے کے آیا ہمارے آپ کے لیے، ان کا انسٹرکشن ہے، اللہ کا انسٹرکشن ہے، قرآن اور اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرو. یہ اگر مان لیں تو فرقے ختم ہے نا بھائی، کہیں نہیں ہے پھر، وہ مسلمان نہیں مانتے تو اس میں میرا کیا قصور ہے. جی سر بولیں مزید. اچھا اس کے زمن میں سے تو مطلب حدیث سے کلام جو آپ نے کیا اس کا حوالہ، وہ تو میں بھی مانتا ہوں کہ مطلب قرآن اور پیروی کرنی چاہیے، ٹھیک ہے، لیکن جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہر فکر پس منظر ہوتا ہے خاص، وہ ایک خاص فکر کو اس میں ایک خاص فکر لوگوں کے درمیان وجود میں آتا ہے، اس سے پھر ایک فرقہ بن جاتا ہے نا. تو ہم تو میں تو یہ سمجھتا ہوں اور سب کو سمجھنا چاہیے کہ بھائی ہم نے پیروی کرنی چاہیے، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک ساتھ رہیں گے، کبھی جدا نہیں ہوں گے، جیسا کہ فرمایا. صحیح. لیکن مسلمان ہونے کے بعد جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورۃ حج کی 78 نمبر آیت آخری ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ملت ابیکم ابراہیم وسماکم المسلمین من قبل وفی ھذا. تو مطلب مسلمان ہونے کے بعد جو ہے ہمیں کسی دوسری شناخت کو اختیار کرنا، یہ ٹھیک ہے یا نہیں؟ وہ تو ٹھیک ہے کہ ہمیں جو ہے قرآن کی پیروی کرنی چاہیے، لیکن مسلمان ہونے کے بعد ہمیں مسلمان مسلم نام کے علاوہ کوئی دوسری شناخت اپنے لیے بنا لینی چاہیے. دیکھیں وہ تو آپ کی خدمت میں عرض کریں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مختلف احادیث میں امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے شیعوں کو انہوں نے شیعہ پکارا ہے، انہوں نے شیعہ نام دیا ہے، ٹھیک ہے نا. اب مسلمان ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بھی تو ہو سکتا ہے نا. ہاں جی میں بھی تو ہو سکتا ہے، مطلب ایک تو اصطلاحی معنی ہم لیتے ہیں کہ اہل تشیع، ٹھیک ہے، مطلب وہاں پر یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ لغوی معنی، بالکل لغوی اور لغوی معنی ہم لغوی معنوں میں لیتے ہیں، امیر المومنین اہل بیت علیہ السلام کی شیعہ یعنی ان کے پیروکار، ان کے پیروکار تو ہم بھی شیعہ لیے لیتے ہیں. نہیں ٹھیک ہے، لیکن آپ لوگ کیا، ابوبکر بھی شیعہ تھا، ابوبکر شیعہ تھا، پیروی کرتا تھا اہل بیت علیہ السلام کی، عمر کرتا تھا، ابو حنیفہ کرتا تھا اہل بیت علیہ السلام کی پیروی، نہیں کرتا ہے. آپ لوگ اہل بیت علیہ السلام کی پیروی نہیں کرتے، توحید آپ اہل بیت سے نہیں لیتے، نماز کا طریقہ اہل بیت علیہ السلام، وضو کا طریقہ اہل بیت علیہ السلام کا، وہ نکاح طلاق کا طریقہ آپ نہیں لیتے، کیوں آپ کہتے ہیں آپ شیعہ نہیں ہیں؟ شیعہ وہ ہے، یہ وہ ہے جو اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرتا ہے، اور یہ وہ نام نہیں ہے کہ ہم نے اپنے لیے چنا، یہ وہ نام ہے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا ہے، اور اس کے لغوی معنوں میں کہ ہم متابعت کرتے ہیں، اتباع کرتے ہیں، اقتداء کرتے ہیں. جی حدیث دکھا سکتے ہیں، میں اپنی اصلاح، بالکل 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 حدیث دکھا دیتا ہوں. جی یہ کتاب ہے الدر المنثور فی التفسیر بالمأثور، عبد الرحمن سیوطی صاحب کی کتاب، جو روائی تفسیر یعنی قرآن کی آیات میں، اس کا اپنا اجتہاد نہیں ہے کہ وہ خود کہہ دے اس آیت کا مفہوم یہ ہے، صرف احادیث لے کے آتا ہے. یہ الدر المنثور الجزء الثامن چاپ دار الفکر بیروت لبنان میں سنہ 2009 میں چھپی ہے. ملاحظہ فرمائیے اس کتاب میں میرے محترم ناظرین، یہاں پر سورہ مبارکہ بینہ ہے، سورہ مبارکہ بینہ کی تفسیر میں، یہ صفحہ نمبر ہے 585 سورۃ البینہ، اس میں سورہ بینہ کے اواخر میں یہ آیات ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، بتحقیق کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں، عمل صالح انجام دیے ہیں، اولئک وہ کون ہیں، ہم خیر البریہ، بریہ بولتے ہیں خلقت کو، خلقت اللہ نے جو پیدا کیا خلقت میں سب سے بہترین وہ ہے، خیر البریہ وہ بہترین مخلوق ہیں، بہترین بہترین خلائق ہیں. اس آیت کے ذیل میں ملاحظہ فرمائیے، کئی ایک روایات، صفحہ نمبر 589 ہے سورۃ البینہ، پہلی روایت دیکھیں، ابن عساکر نے جابر سے روایت کی، کنا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، فاقبل علی علیہ السلام، کہ اس وقت علی علیہ السلام تشریف لائے، فقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی نفسی بیدہ، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ان ھذا وشیعتہ لہم الفائزون یوم القیامہ، صرف یہ اور اس کے شیعہ روز قیامت صرف یہی فائز ہیں، کام روا ہیں، نجات پانے والے ہیں روز قیامت. کون سا پیج ہے، کون سا جزء ہے؟ 589 ہے، تفسیر سورۃ البینہ، تفسیر سورۃ البینہ یہ کتاب ہے، دور منصور جلد نمبر 8 چاپ دار الفکر ہے. صحیح. اوکے اچھا جی. بلی اس کے بعد ونزل، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جملے تھے کہ اللہ کی جانب سے آیا نازل ہوئی، وہ ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه، آیت نازل ہوئی کہ جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح بجا لائے وہ دنیا کے بہترین خلق ہیں. فكان اصحاب النبي صلى الله عليه واله اذا اقبل علي عليه السلام قالوا جاء خير البريه، صحابہ میں یہ رسم پڑ گیا، جب علی علیہ السلام تشریف لاتے تھے تو صحابہ کہتے تھے کہ جاء خير البريه، خير البريه تشریف لائیں، بہترین مخلوق تشریف لائیں. پھر وہ روایت کرتے ہیں نبی سعید علی خير البريه، واخرج ابن عدي عن ابن عباس، ابن عباس روایت کیا، لما نزلت، جب یہ آیت نازل ہوئی، ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه،
قال رسول الله صلى الله عليه وآله لعلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم نے علی علیہ السلام سے فرمایا هو انت وشيعتك يوم القيامة راضين مرضين ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البرية آپ اور آپ کے شیعہ ہیں روز قیامت اللہ آپ سے راضی ہے اور وہ آپ اور آپ کے شیعہ اللہ سے راضی ہیں واخرج ابن مردوی علی جی سر جی آخری حدیث پڑھنے کے پر آپ آخری بس آخری حدیث ابن مردوی نے علی علیہ السلام سے روایت کی قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے یعنی علی علیہ السلام سے کہا ألم تسمع قول الله آپ نے اللہ کی یہ آیت نہیں سنی ہے ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البرية انت وشيعتك یہ آپ اور آپ کے شیعہ ہیں وموعدي وموعدكم الحوض میرا اور آپ کا جو میٹنگ کا پلیس ہے ملاقات محل ملاقات جو وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ لوگوں سے ملوں گا وہ حوض کوثر پر ہے میں آپ سے اور آپ کے شیعوں سے وہاں پہ ملاقات کروں گا حوض کوثر پر جئت للامم للحساب جب سب امتیں حساب دینے کے لیے آئیں گے سب دنیا والے وہاں محشر پہ آئیں گے حساب دینے کے لیے تو میری ملاقات آپ کے اور آپ کے شیعوں کے ساتھ حوض کوثر پہ ہوگی تدعون غرا محجلین آپ غر محجل کس کو بولتے ہیں گورا ہوتا ہے اس کے ماتھے پہ سفید نشان ہے اور اس کے پیر جو ہے نا چار اس کے ہاتھ اور پیر ہوتے ہیں گھوڑے کے زانو تک اگر سفید ہوں پیشانی پہ ماتے پہ سفید سفید درہم جتنا ایک سکے جتنا اگر سفید کا نشان ہے اور اس کے پیر جو ہے نا اس کے زانو تک سفید ہو تو یہ گھوڑے بہت اعلیٰ قسم کا گھوڑا وہی ہوتا ہے اور یہ گھوڑے کی بہت تعریف ہے اچھا تو یہ نہیں یعنی ہر چیز میں اعلیٰ یہ ایک مجاز ہے تدعون غرا محجلین روز قیامت آپ لائے جائیں گے اور آپ کے شیعہ لائے جائیں گے نہایت ہی اعلیٰ شاندار انداز میں اوکے حکم کریں میں بولیں آپ نے دیکھا یہ حدیث یہ شیعہ حدیث نہیں ہے یہ ایک حدیث ہے کئی حدیث ہیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خیر البریہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کون ہے علی علیہ السلام اور اس کی شیعہ جی بسم اللہ کریں اچھا تو جیسا کہ میں نے کہا کہ اس میں سے مراد مطلب لوگ ہو سکتا ہے مطلب کوئی جو ہے نا جو ہے نام کے ساتھ شیعہ نہیں مطلب اس کا فرقہ ہے لیکن وہ لالی کی پیروی کرتا ہے صحیح پیروی کرتا ہے صحیح ہے تو وہ جو ہے مطلب وہ اس میں شامل ہوگا پھر کہ نہیں جو بھی اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرتا نا اگر واقعا اتباع کرتا ہے یعنی واقعا اپنا امام مانتا ہے اپنا دین اہل بیت علیہ السلام سے لیتا علی علیہ السلام سے لیتا وہ اس میں آ جاتا ہے اس میں صرف شیعہ اثنا عشری ہیں صرف دنیا میں اور آپ کو کوئی فرقہ نہیں ملے گا صرف شیعہ اثنا عشری ہیں جو اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرتا اور ہم جو اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ سب جتنے شیعہ اثنا عشری ہیں وہ سب واقعا اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرتے ہیں بہت سارے شیعہ ہیں جو وہ کہتے ہیں بارہ اماموں کو مانتے ہیں لیکن ان کے عقائد جو ہیں وہ نہیں لیتے ہوئے وہ ان کے اپنے خیالات ہیں نظریات ہیں ادھر ادھر سے لے کے آتے ہیں کچھ فلاسفہ سے لے کے آتے ہیں کچھ اپنی من گھڑت باتیں ہوتی ہیں لیکن واقعا جو شخص اہل بیت علیہ السلام سے لیتا ہے اور اسی کی اتباع کرتا ہے ان کو حجت مانتا ہے اور جب پتہ چلے کہ ایک بات یہ بات اہل بیت علیہ السلام نے نہیں کہا ہے عصب نہیں کرتا اس کو چھوڑ دیتا ہے تو اس میں آ جاتا ہے صرف اور یہی ہیں شیعہ نام رکھنے سے کوئی شیعہ نہیں بنتا بھائی شیعہ نام رکھنے سے کوئی شیعہ نہیں بنتا شیعہ یہ بات ہے کہ واقعا آپ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں مانیں اس کے قرآن مانیں اور اس کے اہل بیت کی اتباع کریں جی سر اچھا اچھا یہ کوشچن تو حل ہو گیا بہت مہربانی